السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، ہماری گفتگو اور سلسلہ کلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم حدیث جو حلال اور حرام سے متعلق ہے اس پر جاری تھا. حلال اور حرام کے درمیان کچھ چیزیں شبہ میں ڈالنے والی ہیں. شبہ کی بنیاد کے پر آدمی ان چیزوں کو استعمال نہیں کر سکتا، بلکہ ان چیزوں کو علماء کی طرف لوٹانا چاہیے جو دلیل کی بنیاد کے پر اس کے جائز یا ناجائز کا فرق آپ کو بتائیں گے. جیسا کہ ترمذی ابواب الحج کی ایک روایت کے ذریعے ہم نے اس کی وضاحت کی. حضرت ابن ابی عمار رحمہ اللہ کو جب بجو کے بارے میں ڈاؤٹ ہوا، شک ہوا، تو انہوں نے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ الضبع اصید ہیا، کہ کیا میں بجو کو شکار کر سکتا ہوں، اسے کھا سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا کہ ہاں. اب انہوں نے سوال کیا اقالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ کیا اس بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں. اب یہاں پر وہ خاموش ہو گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی کسی آیت کے آنے کے بعد یا حدیث رسول کے آنے کے بعد اب سوال کی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی کہ اب یہاں پر سوالات کیے جائیں. سوال وہاں روک دیے جائیں گے جہاں پر قرآن کی کسی آیت کا حوالہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث کا حکم دیا جائے. فوراً آدمی کو رک جانا ہے، اس کے آگے سوال نہیں ہے. سوال جب تک دلیل نہیں آئے گی تب تک کیا جائے گا، دلیل کے آنے کے بعد صرف سر تسلیم خم کرنا ہوگا. حضرت ابن ابی عمار رحم اللہ کو ڈاؤٹ ہوا، دلیل کے ذریعے انہوں نے وعدے کر لیا کہ ہاں یہ چیز ہمارے لیے حلال ہے. شبہ تھا، ختم ہو گیا. تو شبہ جب تک ہے تب تک کے لیے وہ چیز ہمارے لیے جائز نہیں ہے، بلکہ شبہ کی بنیاد کے پر اس سے دور رہنا ضروری ہے. اب اگر کوئی آدمی اس کے قریب جانے کی کوشش کرتا ہے تو اپنا دین اور اپنی عزت دونوں گنوائے گا، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بچے گا، شبہات سے دور رہے گا، اس کے قریب نہیں جائے گا، تو یہ کیا کرے گا؟ استبرا لدینہ وعرضہ، یہ اپنے دین اور اپنی عزت دونوں کو بچا لے جاتا ہے. لیکن اگر آدمی اس کے قریب گیا، جیسا کہ چرواہا اپنی بہت ساری بکریوں جانوروں کو لے کر کسی ممنوع چراگاہ کے قریب جاتا ہے، جو کہ کسی بادشاہ کی ہوتی ہے، جہاں بڑی سختی کے ساتھ منع ہوتا ہے، قریب جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی ایک جانور کچھ نہ کچھ اس حد میں جا کر استعمال کرتا ہے. اس کی بنیاد کو پر اسے ڈانٹا جاتا ہے، سزائیں دی جاتی ہے، پنشمنٹ ملتی ہے. ان ساری چیزوں میں بنیادی کردار کون سی چیز ادا کرتی ہے؟ یعنی ایک آدمی کو بتا دیا گیا کہ حلال ہے، یہ حرام ہے. اب کون سی چیز ہے جو حلال کو استعمال کرنے اور حرام سے رکنے، شبہ والی چیزوں سے دور رہنے میں کردار ادا کرتی ہے؟ وہ چیز ہے آدمی کا اپنا دل. جب تک یہ اس کو اجازت نہیں دے گا آدمی اس کو استعمال نہیں کرے گا. سینٹر ہے، مرکز ہے، جہاں سے آدمی کو احکامات سپلائی کیے جاتے، احکامات دیے جاتے ہیں. تو اس لیے آدمی کو اپنے مرکز اور اپنے سینٹر کے بارے میں فکر مند رہنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا وان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ، انسان کے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر وہ صحیح رہتا ہے پورا انسان صحیح رہتا ہے، اگر وہ بگڑ جائے پورا انسان بگڑ جاتا ہے. الا وہی القلب، اور وہ دل ہے. اور ہم نے جیسا کہ مستدرک حاکم کی روایت کو پیش کیا، حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الایمان لا یخلق فی جوفکم کما یخلق الثوب، کہ انسان کے کپڑے جس طرح باہر کے اثرات گندگی لگنے کی وجہ سے گندے ہو جاتے ہیں، میلے ہو جاتے ہیں، اسی طرح انسان کے سینے میں جو دل ہے وہ بھی گندا ہوتا ہے، گناہ کی بنیاد کے پر، نافرمانی اور معصیات کی بنیاد پر.
فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. اللہ سے دعا مانگو کہ تمہارے دلوں میں جو ایمان ہے اس کو رینیو کرے، تازہ کرے، اس کی تجدید کرے. یعنی دل یہ ایمان کا مرکز ہے، سینٹر ہے، یہیں پر ایمان رہتا ہے، بستا ہے، جو کسی چیز کے کرنے اور کسی چیز کے نہ کرنے کا حکم دیتا ہے. تو اس کی ہمیں فکر کرنا چاہیے. شاعر بڑی پیاری بات کہتا ہے، دل کے بگاڑ سے ہی بگڑتا ہے آدمی. آدمی کا اگر دل بگڑ جائے پورا انسان بگڑتا ہے. سارا بگاڑ اور شر و فساد اسی دل میں ہوتا ہے، نیتوں میں ہوتا ہے. شاعر کہتا ہے، دل کے بگاڑ سے ہی بگڑتا ہے آدمی، جس نے اسے سنبھال لیا سنبھل گیا. جو اپنے دل کو سنبھال لیا وہ یقیناً اپنی پوری زندگی، پورے معاملات کو سنبھال لیتا ہے. ایک اہم بات میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اسلام میں آپ جہاں کہیں پر بھی دیکھیں گے، قرآن ہو یا حدیث، انسان کے معاملات دماغ کے بجائے اس کے دل کے پر منحصر کیے گئے ہیں. سورہ شعراء کی دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی. اللہ نے قیامت کی کامیابی بہترین دماغ کے پر نہیں، بہترین دل کے پر رکھی. ہم کسی بھی انسان کی اچھائی کو بیان کرنے کے واسطے کیا کہتے ہیں؟ اس کا دل بڑا صاف ہے. یہ نہیں کہتے کہ اس کا دماغ بڑا تیز ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کا دل بڑا صاف ہے. یعنی یہ مرکز ہے جہاں انسان کی اچھائیاں اور اس کی برائیاں جنم لیتی ہیں، یہیں سے سارے احکامات آگے بڑھتے ہیں. قرآن آپ اٹھا کر دیکھیے، جہاں جہاں دیکھیں گے تو ٹارگیٹ دل کو کیا گیا ہے، ہائی لائٹ دل کو کیا گیا ہے. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. نگاہیں ہیں اور کان ہیں اور دل، فؤاد دل کے اندرونی حصے کو کہتے ہیں. ان ساری چیزوں سے قیامت کے دن سوال کیا جائے گا، کان عنہ مسئولا، اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ انسان نے اپنی کانوں سے ہدایت کو سنا، اس کے سامنے قرآن و حدیث کی باتیں بیان کی گئی، اللہ کا پیغام پہنچایا گیا، اس نے اپنی نگاہوں سے اللہ کی وحدانیت کے دلائل کو دیکھا، ساری حقانیت اس کے سامنے نمایاں تھی، اور اس کا دل ان دونوں چیزوں کے ذریعے فیصلہ کرنے کے لیے بالکل تیار تھا. اس نے کیا فیصلہ کیا؟ آنکھوں سے اس نے جو دیکھا، کانوں سے اس نے جو سنا، کیا اس کے پر اس کا دل ایگری ہوا، تیار ہوا اس کے کرنے یا نہیں کرنے کے بارے میں کیا فیصلہ کیا؟ تو یہ اصل دل ہے، دماغ نہیں. عقلی طور پر بھی یہ چیز بالکل واضح ہے. انسان اگر اس کا دماغ کام کرنا بند کر دے تو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں بہت سارے پاگل ہیں، جیتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کا دماغ مکمل طریقے سے کام نہیں کرتا لیکن وہ جی رہے ہیں. لیکن کیا دنیا میں کوئی انسان ہمیں ایسا بھی نظر آتا ہے کہ جس کا دل کام کرنا بند کر دیا ہو اور وہ جی رہا ہے؟ نہیں، آدمی مر جاتا ہے. اگر انسان کا دل مر جائے پورا انسان مر جاتا ہے. دماغ کے فیل ہو جانے کے بعد، پاگل ہونے کے بعد بھی انسان جیتا ہے، لیکن دل کے خراب ہونے کے بعد، فیل ہونے کے بعد انسان جی نہیں سکتا. یہ اصل چیز ہے. اس کی مثال بالکل ایسے ہی ہے جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں، ڈیم ہے، دھرن ہے، تالاب ہے، جہاں پانی کو اسٹاک کیا جاتا ہے اور واٹر سپلائی کے ذریعے ساری جگہوں کے پر اس پانی کو بھیجا جاتا ہے. تو ایسے ہی دل، یہ ہمارے ایمان اور ہمارے علم کا مخزن ہے، یہاں پر اسے اسٹوریج کیا گیا ہے اور دماغ کے ذریعے ان ساری چیزوں کو مختلف جگہ کے پر سپلائی کیا جاتا ہے اور یہاں سے اسے بتایا جاتا ہے، احکامات دیے جاتے ہیں. لیکن اہم مرکز اور سینٹر دل ہوتا ہے. اس لیے قرآن میں، احادیث میں آپ دیکھیے، نماز جیسی عبادت کے بارے میں اللہ نے کیا کہا؟ کون سے نمازی کامیاب ہوں گے؟ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. وہ مومن کامیاب ہونے والے ہیں جو اپنے نمازوں میں خشوع کا اہتمام کرتے ہیں، جو اپنی نمازوں میں دل لگا کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں. خشوع کا تعلق آدمی کے دل سے ہوتا ہے. آدمی جتنا دل لگا کر نماز اور دیگر عبادت کرے گا اتنا اس کو زیادہ ثواب ملے گا. اس کی عبادت کا تعلق دل سے ہے. قربانی ہو، تقوی ہو، تقوی کے بارے میں بھی جیسا کہ روزہ ہے، روزے کا مقصد اللہ رب العالمین نے کیا بیان کیا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. اب یہ تقوی کہاں رہتا ہے؟ تقوی کے بارے میں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا التقوی ہا ہنا التقوی ہا ہنا التقوی ہا ہنا ویشیر الی صدرہ ثلاث مرات. آپ نے تقوی کے بارے میں کہا تقوی یہاں ہوتا ہے تقوی یہاں ہوتا ہے تقوی یہاں ہوتا ہے، تین مرتبہ اپنے سینے کی طرف اشارہ کیا. تو یہ تقوی کا مخزن ہے، ملجا و ماوا ہے جہاں پر اللہ نے تقوی رکھا ہے. تو رمضان المبارک کے روزوں کا بھی مقصود تقوی ہے جو کہ ہمارے دل میں رہتا ہے، یعنی دل سے جس چیز کو کیا جائے گا وہ چیز اللہ کے ہاں قبول ہونے والی ہے. یہی معاملہ زکوٰۃ کا ہے، ہر عبادت کا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت پیاری بات اس ضمن میں کہی ہے. انہوں نے دلوں کی مثال تین طرح کے مقامات سے دی ہے. ایک بادشاہ کا مکان ہوتا ہے جہاں پر خزانے ہیں، عمدہ چیزیں ہیں، جائیداد ہیں، قیمتی جواہرات ہیں، ساری چیزیں رہتی ہیں. اس کے بعد ایک عام آدمی کا دل ہوتا ہے، ایک عام آدمی کا گھر ہوتا ہے جہاں پر کچھ روپیے پیسے ہیں. اور تیسرے نمبر کے پر ایک بالکل فقیر قسم کے آدمی کا مکان جہاں کچھ نہیں ہوتا. اگر کوئی چور وہاں چوری کرنے جائے تو جو سامان لے کر گیا ہے وہ بھی لٹا دے گا، اسے ملے گا کچھ نہیں. تو یہ مکانات تین طریقے کے ہیں، اور ان تین مکانوں کی طرح ہی انسان کے دل ہوتے ہیں. بادشاہوں کے جو مکانات ہیں جہاں جواہرات بہت ہوتے، سیکورٹی بہت ٹائٹ ہوتی ہے، وہاں تحفظ بہت زیادہ کیا جاتا ہے، حفاظت کا بندوبست بہت ہی زیادہ سخت ہوتا ہے. اب اگر وہاں چور چوری کرنے جائے فوراً الارم بج جاتا ہے، فوراً وہاں پر لوگ الرٹ ہو جاتے ہیں کہ کوئی ہے جو یہاں پر چوری کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اسی طرح انبیاء کرام کے دل ہوتے ہیں کہ اگر اس دل میں ایمان کی دولت کو چوری کرنے کے لیے شیطان اپنا وسوسہ ڈالتا ہے اور بہکانے کی کوشش کرتا ہے، فوراً الارم بج جاتا ہے اور شیطان کو مار بھگایا جاتا ہے، وہ ان کے ایمان کی چوری نہیں کر پاتا. جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے، اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے تھے، شیطان نے وسوسہ ڈالا، جہاں جہاں وسوسہ ڈالا گیا اس کو مار بھگایا گیا. اور آج جو رمی جمرات کی جاتی ہے، جمرات کو پتھر مارا جاتا ہے، کنکریاں ماری جاتی ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ شیطان تمہیں اپنی زندگی کے اندر بہت سارے موڑکے پر بہکائے گا. آج جس طرح یہاں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سنت کے پر عمل کرتے ہوئے رمی جمرات کی جا رہی ہے، شیطان کو مارنے کی علامت کے پر پتھر مارے جا رہے ہیں، یہ ایک علامت ہے. لیکن تمہیں اپنی عملی زندگی کے اندر جگہ جگہ کے پر اس طرح سے پیش آنا ہوگا تاکہ شیطان آپ کے ایمان کو آپ کے دل سے چوری نہ کر سکے. سورہ آراف کے آخر میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، کہ جو متقی لوگ ہوتے ہیں یہ بہت الرٹ ہوتے ہیں، جیسے ہی شیطان کوئی وسوسہ ان کے دل میں ڈالتا ہے تذکروا فوراً چوکنا ہو جاتے ہیں، بیدار ہو جاتے ہیں. فاذا هم مبصرون، اور چوکسی کرنے لگتے ہیں کہ شیطان کس راستے سے ان کے ایمان کی دولت کے پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے آیا ہے. دوسرے نمبر کے پر ایک عام آدمی کا مکان یعنی دل، جس میں کچھ دولت ہے اور کچھ عام چیزیں ہیں، یعنی انبیاء کے بالمقابل دیگر مسلمانوں کے دل عام لوگوں کے مکانات کی طرح ہوتے ہیں جس میں ساز و سامان اور قیمتی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن بادشاہ کے مکان کی طرح نہیں. شیطان وہاں پر بھی ڈاکے ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، جس طرح کے چور جاتا ہے، عام لوگوں کے گھروں میں چوریاں ہو جاتی ہیں اگر وہ بیدار نہ ہو، چوکنا نہ ہو، ان کے سامان چوری کر لیے جاتے ہیں. اسی طرح عام مسلمان اگر اپنے دل میں رکھے ہوئے ایمان کے بارے میں فکر مند نہ ہو تو شیطان اس ایمان کو چوری کرتا ہے، اسے گناہ، معصیات اور غلط قسم کے راستے کے پر ڈال دیتا ہے. تو ہمیں بیدار رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. شیطان ہمارے ایمان کی دولت کو نہ چھینے، وہ دولت جو ہمیں دنیا، آخرت اور جنت تک کام آنے والی ہے. یہی واحد شے ہے جو ہمیں اللہ کی جنت تک لے کر جائے گا، کوئی اور چیز ہمیں اللہ کی جنت کا مستحق نہیں بنا سکتی ہے. لا تدخلون الجنۃ حتی تؤمنوا، جب تک کہ تم مومن نہیں ہو جاتے اللہ کی جنت میں داخلہ نہیں ملے گا.
تیسرے نمبر پر فقیر قسموں کے لوگوں کے مکانات، یعنی بالکل ایسے لوگ جن کے دلوں میں ایمان کی دولت ہوتی ہی نہیں ہے، وہ صرف نام کے مسلمان ہوتے ہیں، ایمان نہیں ہوتا ہے، تو ان لوگوں کی مثال فقیر قسموں کے گھروں کی طرح ہے کہ جس طرح ان کے مکانات میں کچھ نہیں ہوتا، اسی طرح ان کے دلوں میں بھی ایمان کی رمق باقی نہیں ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ دعویٰ کرتے ہیں شیطان ہم کو بہکاتا نہیں ہے، شیطان کے وسوسے ہمارے دل میں نہیں آتے ہیں، وہ ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہے۔ ایسے لوگ دراصل اپنے ایمان نہیں بلکہ بے ایمانی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس جب ایمان نام کی دولت ہے نہیں تو چور کہاں سے چوری کرنے آئے گا، شیطان ہمیں کہاں گمراہ کرے گا، جب ایمان ہے ہی نہیں تو کیوں آئے گا شیطان، اپنا ٹائم برباد کرنے کے لیے آئے گا، اپنے وقت کو پاس کرنے کے لیے، اس کا ٹائم بڑا قیمتی ہے، وہ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ہر وقت بیدار رہتا ہے، ہر وقت اس تلاش میں رہتا ہے کب کسے کس انداز سے گمراہ کیا جا سکے، یہ اس کی ڈیوٹی ہے۔ تو جن لوگوں کے دلوں میں ایمان نہیں ہے شیطان وہاں انہیں گمراہ کرنے کے لیے نہیں جاتا۔ جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے دل میں وسوسے نہیں آتے، شیطانی خیالات نہیں آتے، انہیں اپنے ایمان کی جانچ کرنا چاہیے، کچھ نہیں بچا ہے، اسے بیدار کیا جائے، ایمان کی لو کو جلایا جائے، اس کی روشنی کو بڑھانے کی کوشش کی جائے۔ تو یہ دل ہے جہاں پر ایمان رہتا ہے، اور ایمان کی دولت بہت ہی عظیم ہے جو ہمیں اللہ کی جنت تک لے کر جانے والی ہے، ہمیں اس کے بارے میں فکر مند رہنا چاہیے، کہیں کوئی ایسا عمل اور معاملہ نہ ہو جائے جو ہمیں گمراہی کے راستے کے پر لے کر چلا جائے۔ اگر کوئی غلطی گناہ کی شکل میں ہو جائے یا کوئی بڑا گناہ ہو جائے، اللہ رب العالمین نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے، توبہ اور استغفار کے ذریعے اپنے دل کی صفائی کا اہتمام کیا جائے، اور اگر نہیں کیا گیا تو پھر یہ سیاہ نقطے گناہ کی شکل میں ہمارے پورے دل کے پر حاوی ہو جائیں گے، ایک وقت آئے گا کہ اللہ اس دل کو سیل کر دے گا اور اسے بند کر دیا جائے گا، ہدایت کے لیے اس کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے۔ کلا بل روانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، نہیں بلکہ ان کے دلوں پر زنگ لگ چکے ہیں ان کے گناہوں کی پاداش میں، اب انہیں ہدایت نہیں دی جائے گی، ان کے دلوں کو سیل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ایمان کا مرکز ہے، ایمان کا مصدر ہے، جہاں پر ایمان پنپتا ہے، ایمان رہتا ہے، اس کی حفاظت کی جائے۔ اس لیے قیامت کی کامیابی قلب سلیم کے پر رکھی گئی ہے، قلب سلیم آدمی کے پاس ہوگا تو قیامت کے دن اسے اللہ کامیابی دے گا، جہاں نہ مال فائدہ دینے والا ہے اور نہ ہی اولاد یا بال بچے یا دنیا کی کوئی پراپرٹی یا کوئی اور چیز۔ ایمان گھٹتا ہے اور بڑھتا ہے، جیسا کہ ہم نے اس کی وضاحت پہلے بھی کی تھی، کسی کے دل میں زیادہ ہے، کسی کے دل میں کم ہے، جیسا کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مثال کے ذریعے اس کو واضح کیا، اور اس کی بہت ساری مثالیں ہمیں قرآن اور حدیث کے اندر اور بھی ملتی ہیں۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہترین روایت کو نقل کیا، اور اس روایت کے ذریعے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، آپ کو معلوم ہوگا کہ اصحاب کرام اپنے ایمان کے بارے میں کتنے فکر مند رہا کرتے تھے، انہیں نفاق سے کتنا ڈر تھا، جو ایمان کے منافی، ایمان کے خلاف ایک بہت ہی خطرناک قسم کی بیماری ہے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التوبہ میں حضرت حنزلہ اسیدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نقل کیا، یہ باہر نکلے، بہت بڑے صحابی ہیں، یہ قرآن مجید کے اترنے کے بعد اس کی کتابت کرتے تھے، اسے آن رائٹنگ لایا کرتے تھے، کاتبین وحی میں سے ہے، قرآن کو لکھنے والے صحابہ میں سے ہیں، بڑا اعزاز اللہ نے ان کو عطا کیا۔ باہر نکلے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہو گئی، ملنے کے بعد کہا نافق حنزلہ، حنزلہ منافق ہو گیا ہے، کہ منافقین اپنے ایمان کا دعویٰ کر رہے ہیں اور اہل ایمان نفاق سے ڈر رہے ہیں، کتنا بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے۔ اس لیے بقول شخص سے ایک آدمی کی بات جو کہ وضاحت کے لیے میں کہہ رہا ہوں، لنگڑا اپنے دوڑنے کے اور اندھا اپنے دیکھنے کے قصے بہت بیان کرتا ہے۔ ایک آدمی لنگڑا ہے، دوڑنے کی بات کر رہا ہے، ایک آدمی اندھا ہے، دیکھنے کے واقعات بیان کر رہا ہے۔ تو آدمی جو ہوتا ہے وہ ظاہر نہیں کرتا، اور جو ظاہر کرتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے۔ منافقین اپنے ایمان کی گواہی نبی کے بارگاہ میں، نبی کے سامنے دے رہے تھے،
لیکن قرآن مجید نے اس کو رد کر دیا، ان المنافقین لکاذبون، یہ پکے جھوٹے ہیں، زبان سے ایمان کا دعویٰ کر رہے ہیں، دل میں ایمان نہیں ہے۔ اور اصحاب اکرام نفاق کے بارے میں ڈر رہے ہیں، انہیں اپنے ایمان کی چرچا کرنے کی فکر نہیں بلکہ اپنے ایمان کے تحفظ کی فکر ہے، یہ اصل مسئلہ ہے۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نافق حنظلہ، ابو بکر، حنظلہ منافق ہو گیا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، سبحان اللہ، ما تقول، اللہ رب العالمین پاک و صاف ہے، اللہ کی حمد و ثنا، آپ یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ کہا کہ ہاں، جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں ہوتے ہیں، آپ جنت کا، جہنم کا، اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ ہم اپنی نگاہوں سے جنت اور جہنم کو دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے بعد جب وہاں سے ہم اٹھتے ہیں، اپنے بیوی بچوں میں، مال و دولت کے اندر، کاروبار میں آ کر مشغول ہو جاتے ہیں، تو وہ کیفیت نہیں رہتی ہے، جنت اور جہنم کے بارے میں وہ تصور ہمارے دلوں میں نہیں رہ جاتا ہے دنیا کے مشغولات میں آنے کے بعد۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہی معاملہ تو میرا بھی ہے، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں تو ہماری ایمانی کیفیت بیدار ہوتی ہے، یعنی ایمان بڑھا ہوا ہوتا ہے، باہر نکلنے کے بعد دنیا میں مصروف ہو جاتے ہیں، کاروبار میں مشغول ہو جاتے ہیں، تو وہ کیفیت باقی نہیں رہتی ہے۔ اب یہ دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اپنے مدعا کو، اپنی بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، والذی نفسی بیدہ الاو تدومون علی ما تکونون ما عندی وفی الذکر لصحافتکم الملائکہ علی فروشکم وفی طرقکم ولیکن یا حنظلہ ساعتاً ساعتاً ثلاث مرات۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو، اگر تم اسی حالت کے پر برقرار رہو، ہمیشہ اسی حالت میں رہو، اِلَّوْ تَدُومُونَ عَلَى مَا تَكُونُونَ عِنْدِ، جو میرے پاس رہتے ہوئے تمہاری حالت ہوتی ہے، وَفِ الدِّكْرِ، اور اللہ کے ذکروں میں تم ڈوبے ہوتے ہو، لَصَحَافَتْكُمُ الْمَلَائِكَةَ، تو فرشتے تم سے مصافحہ کریں گے، ملاقات کریں گے، مصافحہ کریں گے، عَلَى فُرُوشِكُمْ وَفِي تُرُقِكُمْ، تمہارے بسطروں کے پر اور تمہارے راستوں کے پر بھی، اس کیفیت کی بنیاد کے پر اللہ کے فرشتے تم سے ملاقات کر کے مصافحہ کریں گے، وَلَكِنْ يَا حَنْزَلَا سَاعَتًا سَاعَتًا، لیکن حنظلہ یہ وقت وقت کی بات ہے، آپ لوگ میرے پاس ہوتے ہو ایمان بڑا ہوتا ہے، اور یہاں سے نکلنے کے بعد دنیاوی مصروفیات میں تمہارے ایمانی کیفیت ویسی نہیں رہ جاتی ہے، یہ وقت وقت کی بات ہے، اگر اسی حالت میں رہ جاؤ جیسا کہ میرے پاس رہتے ہو، ہمیشہ وہی حالت میں رہو گے تو فرشتے ملاقات کریں گے، لیکن یہ کیفیت ہمیشہ برقرار نہیں رہتی ہے، یہ انسان ہے، اللہ نے دنیا بھی رکھی ہے، آخرت بھی رکھی ہے، اور انسان کو دنیا کا اور آخرت کا دونوں کا طلبگار ہونا چاہیے، اس لیے ہم کو جو دعا سکھائی گئی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار، رب العالمین ہمیں دنیا کی بھلائیاں اور آخرت کی بھلائیوں سے نواز دے، اور ہمیں عذاب نار سے، جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھ، بچا لے، یہ دعا ہم کو سکھائی گئی۔ ہمیں دیگر لوگوں کی طرح صرف اللہ اللہ کرنا اور دنیاوی کاروبار مصروفیات سے علیحدگی اختیار کرنے کا حکم نہیں دیا گیا، اور نہ ہی یہ کہ ہم اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر مکمل طریقے سے کاروبار میں ڈوب جائے، نہیں، دونوں چیزوں کو بیلنس کرنا چاہیے، عبادت بھی ضروری ہے، تجارت بھی ضروری ہے، آدمی عبادت بھی کرے، تجارت بھی کرے، ہر چیز اپنے اپنے وقت کے پر ہوتی ہے، اور اس وقت کو دیکھتے ہوئے اس کو اپنا وقت تجارت میں بھی لگانا ہے اور عبادت میں بھی لگانا ہے۔ قرآن مجید میں اہل ایمان کے بارے میں سورہ انفال کی ابتدا میں ان کے ایمان کے گھٹنے یا بڑھنے کے بارے میں بہت ہی بہترین آیت ہے جو اللہ نے نازل فرمائی۔ یوں تو قرآن مجید میں بہت ساری آیات ہے جو ایمان کے گھٹنے اور بڑھنے کے بارے میں دلیل ہے، ایمان گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے، یعنی اگر آدمی اعمال صالحہ زیادہ کرے گا اس کا ایمان بڑھ جائے گا، اور اگر عمل صالح کم ہوں گے، نافرمانیاں زیادہ ہوں گی، تو اس کے ایمان کا لیول گھٹ جائے گا، تو یہ اس کے اعمال کے پر منحصر ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین ایمان کے گھٹنے اور بڑھنے کے بارے میں سورہ مدثر کے اندر بھی بیان کرتا ہے، جب سورہ مدثر کے اندر اللہ نے کہا 19 فرشتے جو کہ جہنم کے پر داروگاہ ہوں گے، جہنم کی طرف ہوں گے،
ان کے بارے میں اللہ نے بیان کیا تو اس کے بعد اللہ نے کیا کہا لِيَزْدَادُ اِيمَانًا مَا اِيمَانِهِمْ اس آیت کے نازل کرنے کے بعد ایمان والوں کا ایمان اور زیادہ ہو جائے گا یعنی ان کے ایمان میں بڑھوتری ہوگی 19 فرشتوں کے بارے میں جو تذکرہ قرآن مجید نے کیا اس سے ایمان میں اضافہ ہوگا جس ایمان پر تھے اس سے آگے بڑھ جائیں گے تو یہ ایمان کے بڑھنے یا گھٹنے کی ایک بہترین دلیل ہے ایمان کے گھٹنے اور بڑھنے کے بارے میں انشاءاللہ یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں ہم اس مسئلے کے بارے میں مزید دلائل آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کریں گے تب تک کے لیے دیجیے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ